जी बिस्मिल्लाह जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको आफ़ियत और सेहत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। इन फूलों की तरह जो मेरे लान में लगे हैं, अल्लाह ताला आपके दामन को खुशियों से सदा भरपूर रखे, आमीन। देखिए जी कितनी चमकीली सुबह और रोशन दिन निकला आज। यहाँ ऐसी धूप और ऐसा मौसम बहुत कम ही होता है जिसमें हर चीज़ रोशन और निखरी निखरी लगती है। तो मैंने सोचा अपने मेहमानों के लिए दही फुल्की बनाऊं, तो इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूं। अल्लाह के नाम से ही जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम तो लाजमी पड़ी जाती है हर खाने में। और कोशिश करें कि बावज़ू हो के ही खाना बनाएं, उस खाने में बरकत भी होती है और टेस्ट भी बहुत बढ़ जाता है। वही नॉर्मल की सब्ज़ियां रूटीन में जो इस्तेमाल होती हैं, टमाटर, हरी मिर्ची, आलू उबाल के रखे, प्याज, हरा धनिया। और प्याज जो है कुछ चॉप करने बारीक बारीक अच्छी तरह। एक प्याज स्लाइस में लिया था जी मैंने गार्निशिंग के लिए। तो जब तक किसी डिश को जो सजाया और संवारा ना जाए तो उसकी खूबसूरती में अधूरापन रहता है। बस इतनी तवज्जो से मेहनत से जब हम खाना बनाएं, ऊपर से गार्निशिंग ना करें, तो फिर बस खाना अट्रैक्टिव नहीं लगता ज़रा। तो ये जो स्लाइसेस मैंने प्याज काटा था ना, इसको अच्छी तरह आपने पानी के साथ इस तरह हल्के हाथों के साथ, हल्के प्रेशर के साथ धोना है। पानी का जस्ट इस पे शावर पड़े और ताकि इसकी सारी स्मेल और जो इसकी कड़वाहट है वो निकल जाए। मसल के नहीं धोना ताकि इसका हुस्न ख़राब ना हो। बस हल्के हाथों से इसको हल्के हल्के बस धोना है। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मदिन। कोशिश करें कि ज़ुबान पर दुरूद पाक का विर्द जारी रहा करें आपके। मोमन की तो यही शान है कि आका अलैहिस्सलातो वस्सलाम से मोहब्बत करता रहे। ये दूसरा जो प्याज चॉप किया हुआ था उसको अच्छी तरह मसल मसल के धोना ताकि इसकी सारी कड़वाहट और अकड़ाहट निकल जाए। टमाटर जी दही फुल्की में छोटे छोटे पीस ही अच्छे लगते हैं, ज़रा भी अच्छा नहीं लगता बड़ा टमाटर दही फुल्की में। और हरी मिर्च तो और वो भी तीखी, क्या ही बात है जी। और ये मिट्टी की कटोरी, मिट्टी की प्लेट मेरी कज़न पाकिस्तान से लाई थी। 2 कप बेसन मैंने लिया था और इसमें वही रूटीन वाइज जो आम घरों में मसाले होते हैं वही ये मेथी डाली थी, नमक मिर्च पाउडर जो है, और दड़फल मिर्चें, मेथी और दड़फल मिर्चें थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं। लेकिन दही फुल्की में अच्छा लगता है मुझे। बाकी लोग तो सिर्फ नमक ही डालते हैं, कुछ लोग। अजवाइन डाली थी, अजवाइन से ज़ूद हज़म हो जाता है खाना। और थोड़ा बेकिंग सोडा डाला था फुल्कियों को सॉफ़्ट करने के लिए। बहुत ज़्यादा भी नहीं, लेकिन थोड़ा इतना कि 2 चुटकी बराबर। उससे फिर ये है कि थोड़ी नरम बन जाती हैं। अब इस अमेज़े को ना बहुत पतला करना है, ना बहुत गाढ़ा सा रखना है। सब्ज़ धनिया डाल के खूब अच्छी तरह फेंटना है। 5 से 8 मिनट तो लाजमी इसको फेंटें। अगर तो आप रख देते हैं थोड़ी देर तो फिर तो ठीक है, लेकिन थोड़ा टाइम है तो सही फेंटें ताकि फिर जो है ये फ्लफ़ी सा हो मेज़ा, तो फुल्की बहुत सॉफ्ट और नरम बनती है। वरना सख्त रह जाती हैं फुल्कियाँ, तो वो ज़रा भी अच्छी नहीं लगती इस तरह, उसमें टेस्ट ही नहीं जाता। बस ये कि थोड़ी सी मेहनत खाने का जो है वो जायका बढ़ा देती है। अब जी दही लिया था मैंने, उसको उसमें जो मसाले मैंने डाले कैमरा बंद होने की वजह से वो शो नहीं हुए। थोड़ी सी दरफल मिर्च डाली थी, ज़ीरा था, ये थोड़ी कम थी मैंने और डाली नमक और हरा धनिया, बस यही चीज़ें गई।
اب اس میں یہ ابلے ہوئے آلو اور جو سبزی چاپ کی تھی، ٹماٹر، پیاز، ہری مرچیں وغیرہ، وہ اس طرح ڈال دی، ساری مکس کر لیا اس کو اچھی طرح۔ شروع میں جی غلطیاں ہوں گی، یہ میری فرسٹ ویڈیو ہے آپ لوگوں کے سامنے کوکنگ کی، تو ہر چیز کی سمجھ آ ہی جاتی ہے وقت کے ساتھ ساتھ، کچھ ایسا نہیں جو مشکل ہو یا ناممکن ہو۔ تو چلیے جی اب ان کو فرائی کر لیتے ہیں، لو ٹو میڈیم فلیم پہ پھلکیاں فرائی کرنی ہیں، گولڈن براؤن ہونے تک، لائٹ گولڈن کلر اس کا آنا چاہیے، اور گہرا رنگ تو ذرا بھی اچھا نہیں لگتا نا۔ اگر آپ آنچ تیز رکھتی ہیں تو پھر یہ اوپر سے پک جاتی ہیں، اندر سے کچی رہ جاتی ہیں، اور بہت لو فلیم ہو تو کرسپی سی بن جاتی ہیں، سافٹ نہیں رہتی، بس ذرا دھیان سے پھلکی کو فرائی کرنا پڑتا ہے، دھیرے دھیرے سارا ہی امیزہ جو ہے وہ میں نے فرائی کر لیا۔ بس ساتھ مہمان تھیں خاتون، ان کے ساتھ اپنی بہن، باتیں شاتیں بھی ہوتی رہیں، بیچ بیچ میں اللہ کا ذکر بھی ہوتا رہا، تو بس اچھا وقت گزر جاتا ہے۔ دوسروں کو توجہ دیں، دوسروں سے توجہ لیں، آسانیاں تقسیم کریں، آسانیاں بانٹیں۔ اب جی مخصوص ٹپ ہے جو شاید آپ لوگوں میں سے کم ہی کسی نے اپلائی کی ہو، یہ جی رات کی بچی ہوئی روٹی، تندور والی نہ ہو، توے والی روٹی، یہ پاپڑی کا نعم البدل ہے جی، یہ خاص ٹپ ہے میری طرف سے، یقیناً آپ کو پسند آئے گی۔ پاپڑی بنانا دہی پھلکی یا چاٹ میں بہت مشکل لگتا ہے، کون تردد کرے جی ڈو گوندنے کا، بازار سے کون پٹیاں لائیں، تو یہ بہت آسان وے ہے نا، بہت آسان ٹپ ہے میرا خیال ہے آپ لوگوں کے لیے۔ یہ صحیح طرح گولڈن ہو جائے، گولڈن براؤن جیسی، اور کرسپی بھی ہو جائے، تو پھر آپ نے اس کو نکالنا ہے آئل سے، ٹھنڈی ہو کے تو یہ بالکل پاپڑی کی طرح ہی لگے گی۔ میرے جی مہمان دو حصوں میں ڈیوائڈ تھے، اور مرد حضرات کے لیے ایک باؤل بنانا تھا اور ایک خواتین کے لیے، تو میں نے ساری پھلکیاں ڈیوائڈ کر لی۔ ہاں میرے پاس بیسن ایسا ہے کہ اس کو زیادہ ڈپ کروں تو یہ گھل جاتی ہیں، بس آپ نے اپنا حساب رکھنا ہے۔ میں نے اس کو ہلکا سا پانی ڈال کے تھوڑی دیر، کچھ لمحے پانی میں رکھا، پھر اس کو ڈرین آؤٹ کر لیا ایک چھلنی میں، ٹوکری میں، پھر نکال کے باؤل میں رکھا، اور یہ سارا جو دہی تھا، سبزیاں تھیں وہ ڈالی، تھوڑے سے چنے میرے پاس تھے تو میں نے اوپر سپرنکل کر دیے، آپ کے پاس نہ ہو تو کوئی مسئلہ نہیں، ویسے بھی کام چل ہی جاتا ہے، بہرحال اچھا ٹیسٹ لگتا ہے، تو بس غذائیت بڑھ جاتی ہے ہر چیز میں۔ اللہ تعالیٰ کتنی خوبصورت نعمتیں ہمارے لیے، لاکھ لاکھ کروڑ کروڑ شکر ادا کرنا چاہیے۔ دیکھیے جی پیاز مسل کے نہیں دھویا تو اس کا حسن ابھی تک برقرار ہے، ماشاءاللہ سے کتنا اچھا لگ رہا ہے، تو تھوڑی سی توجہ کھانے کے حسن کو بڑھا دیتی ہے۔ کچھ ٹماٹر کے ٹکڑے تھے جو ذرا بڑے میں نے کاٹے تھے، وہ اوپر سے اب گارنشنگ کیے، ہرا دھنیا، ماشاءاللہ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت ہی کتنی شاندار ہے۔ تھوڑا سا دہی یا میزہ بچا ہوا تھا، اس کو میں نے اوپر جو ہے لیئر آؤٹ کیا۔ چھوٹی چھوٹی سی ٹپس ہوتی ہیں، بس ڈش کو خوبصورت بنا دیتی ہیں۔ دیکھیے جی ماشاءاللہ، اللہ کی شان، اللہ کی قدرت، یہ جو پاپڑی ہے اوپر سے اس کے چھوٹے چھوٹے پیس کر کے ہاتھوں سے مسل کے آپ اس کو ڈالیں اور سب سے تعریف وصول کریں۔ میرے مہمانوں کو تو جی یہ دہی پھلکی بہت پسند آئی، آپ کو کیسی لگی؟ آپ نے اپنے کمنٹس میں اس کا اظہار ضرور کرنا ہے۔ تو جی مہمانوں کو، مرد حضرات کو تو لیونگ روم میں سرو کیا، ہم خواتین جو تھیں باہر لان میں بیٹھ کے تو ہم نے اس ڈش کے مزے اٹھائے۔ دیکھیے کتنا پیارا موسم، بادل، یہاں کا موسم بھی اپنا ہی ہے، UK میں کبھی بارش کبھی دھوپ ایسے ہی چلتا رہتا ہے۔ تو یہ ونڈو میں دیکھیے بادلوں کا عکس کتنا خوبصورت لگ رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت کے اپنے ہی نظارے ہیں۔ آپ کو ڈش کیسی لگی آپ نے اظہار کرنا ہے، ویڈیو کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔ یہ دیکھیے جی میری پلیٹ، اور اپنا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے، اللہ